अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 5 जून 2024 को हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो एम्बेसीज़ हैं उनको एक नोटिफ़िकेशन जारी किया गया है, जिसमें ये हुक्म दिया गया है कि ऐसे पाकिस्तानी अफ़राद जिन्होंने गैर ममालिक में असाइलम स्टेटस हासिल किया हुआ है या उन्होंने असाइलम के लिए अप्लाई किया हुआ है, ऐसे तमाम अफ़राद को पाकिस्तानी पासपोर्ट्स इशू ना किए जाएँ। आज के प्रोग्राम में हम इसी के बारे में बात करेंगे। मैं सैयद अहमद जलाल ट्रैवल डोज़ के एक नए एपिसोड के साथ दोबारा से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो दोस्तों आज के प्रोग्राम में हम बात करते हैं पाकिस्तानी हुकूमत के एक नोटिफिकेशन को जिसे वो पॉलिसी डिसीजन का नाम दे रहे हैं, जो 5 जून 2024 को जारी किया गया है पाकिस्तानी एम्बेसीज की तरफ, जिनमें ओवरसीज़ मिशंस को ये हुक्म दिया गया है कि ऐसे तमाम पाकिस्तानी अफराद जिन्होंने असाइलम स्टेटस हासिल किया हुआ है या जिनके असाइलम अभी प्रोसेस में है, ऐसे तमाम अफराद को पाकिस्तानी पासपोर्ट्स इशू ना किए जाएँ। तो दोस्तों जायज़ा लेते हैं कि इस नोटिफिकेशन का असर पाकिस्तानियों पर कैसे पड़ेगा और वो कौन से ऐसे अफराद हैं जो सबसे ज़्यादा इस नोटिफिकेशन से मुतासर होंगे। दोस्तों जहाँ तक बात है जिन दो कैटेगरीज़ की जिनको इस नोटिफिकेशन में जिसको पॉलिसी डिसीजन का नाम दिया जा रहा है उसके अंदर टारगेट किया गया है, उसमें सबसे पहले तो जिक्र आता है ऐसे अफराद का जिन्होंने ऑलरेडी असाइलम हासिल की हुई है। तो ऐसे वो अफराद जिन्होंने ऑलरेडी असाइलम हासिल की हुई है, तो जो जिस कानून के तहत वो असाइलम हासिल करते हैं उसके मुताबिक जिस वक्त उनको असाइलम दी जाती है या इंटरनेशनल प्रोटेक्शन उनको मिल जाती है, तो उनका अपने मुल्क की एम्बेसी के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रहता। इसका मतलब ये है कि ऐसे पाकिस्तानी जिनको ऑलरेडी असाइलम स्टेटस मिल चुका है बैरूनी ममालिक के अंदर, तो उनको तो पाकिस्तानी पासपोर्ट हासिल करने की ज़रूरत ही नहीं होगी टेक्निकली, क्योंकि अगर वो ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो उसके लिए जिस भी होस्ट कंट्री के अंदर है जहाँ पे उनको प्रोटेक्शन मिली है, तो वो कंट्री उनको एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट इशू करेगा। मिसाल के तौर पर फ्रांस के अंदर उसको तिtre de voyage कहा जाता है। इस ट्रैवल डॉक्यूमेंट के ज़रिए वो अपने मुल्क को छोड़ के दुनिया के किसी भी मुल्क का सफ़र कर सकते हैं, उसका वीज़ा हासिल कर सकते हैं। दुनिया में चंद ही ऐसी रियासतें हैं जिसमें ख़ास तौर पर मिडल ईस्ट की कुछ रियासतें हैं जो कि ट्रैवल डॉक्यूमेंट के ऊपर वीज़ा नहीं देते। उनसे हटकर तकरीबन दुनिया के तमाम ममालिक जो हैं वो ट्रैवल डॉक्यूमेंट के ऊपर वीज़ा इशू करते हैं। तो इसलिए ऐसे अफराद को तो ज़रूरत भी नहीं है कि वो पाकिस्तानी एम्बेसी से रब्ता करें, या अगर उनके कोई दीगर मामलात हैं इस मुल्क के अंदर ही और उनको बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए या मैरिज सर्टिफिकेट चाहिए, इस किस्म के दूसरे कागजात अगर चाहिए, तो जिस मुल्क के अंदर उनको प्रोटेक्शन मिली हुई होगी वही मुल्क उनको ये सारे डॉक्यूमेंट्स इशू करेगा। तो देखा जाए तो जो पहली कैटेगरी है ऐसे अफराद जिनको असाइलम ऑलरेडी मिल चुका है, उनका तो टेक्निकली इस नोटिफिकेशन से उनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। दूसरे वो अफराद हैं जिन्होंने असाइलम अप्लाई किया हुआ है, तो अगर उन्होंने असाइलम अप्लाई किया हुआ है तो ऑब्वियसली वो इसी बेस के ऊपर किया हुआ है कि उनको पाकिस्तान में कोई ख़तरा है, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान छोड़कर किसी दूसरे मुल्क के अंदर आ गए और असाइलम अप्लाई कर रहे हैं। तो ऐसे अफराद भी क्यों कर पाकिस्तानी एम्बेसी से रब्ता करेंगे पासपोर्ट के हसूल के लिए। तो सबसे ज़्यादा जो कैटेगरी इस कानून से मुतासर होगी वो ऐसे अफराद हैं जिनके पास कोई रेगुलर या लीगल स्टेटस नहीं है जिस कंट्री के अंदर वो मौजूद हैं और वो असाइलम से हट कर कोई रेजिडेंट कार्ड हासिल करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर फ़्रांस के अंदर मुख्तलिफ़ क़वानीन हैं जो आपको एम्प्लॉयमेंट बेस के ऊपर या फैमिली बेस के ऊपर या आपके 3 साल 5 साल 7 साल या 10 साल क़याम के ऊपर आपको रेजिडेंट कार्ड इशू करते हैं। तो ऐसे अफराद उस कैटेगरी में आते हैं जिनको पाकिस्तानी पासपोर्ट की ज़रूरत होती है असाइलम से हट कर रेजिडेंट कार्ड हासिल करने के लिए। एक दूसरी मिसाल है पुर्तगाल के अंदर बहुत सारे पाकिस्तानी हज़ारों की तादाद में हैं, अगरचे वो कानून उन्होंने 4 जून को ख़त्म कर दिया है पुर्तगाल की हुकूमत ने, लेकिन ऑलरेडी हज़ारों पाकिस्तानियों की दरख्वास्तें वहाँ के उसमें प्रोसेस में हैं जिनको यकीनी तौर पे पाकिस्तानी पासपोर्ट की ज़रूरत है। स्पेन के अंदर कानून है अराइगो का, आप 3 साल बेस के ऊपर
امپلائمنٹ بیس کے اوپر ریزیڈنٹ کارڈ وہاں پہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد کو بھی پاکستانی پاسپورٹ کی ضرورت پڑے گی یا اس وقت بھی ہے جن کی اپلیکیشنز پروسیس کے اندر ہیں۔ تو یہ وہ کیٹیگری ہے جو سب سے زیادہ متاثر ہوگی، کیونکہ جس وقت یہ لوگ پاکستانی ایمبیسیز میں جاتے ہیں پاسپورٹ کے حصول کے لیے یا پاسپورٹ کی تجدید کے لیے، اس کی رینیول کے لیے، تو پاکستانی ایمبیسی ان سے مطالبہ کرتی ہے اس نوٹیفیکیشن کی روشنی میں کہ وہ کوئی ایسا ڈاکومنٹڈ پروف لائیں جس سے ثابت ہو کہ وہ اس ملک کے اندر لیگلی یا ریگولر سچویشن میں کیا پذیر ہیں۔ اور اگر وہ ریزیڈنٹ کارڈ اپلائی کرنا چاہتے ہیں ازائلم سے ہٹ کر، ریزیڈنٹ کارڈ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یا اپنا کارڈ رینیو کروانا چاہتے ہیں اور وہ اپنا پاسپورٹ اس سلسلے میں نیا بنوانا چاہتے ہیں یا رینیو کروانا چاہتے ہیں، تو وہ کیوں کر ایسا لیگل ڈاکومنٹ پیش کر پائیں گے جس کی بنیاد کے اوپر ان کو پاکستانی پاسپورٹ ایشو کیا جائے؟ تو بنیادی طور پر یہ نوٹیفیکیشن یا جو پالیسی ڈیسیجن جاری کیا گیا ہے، اس کا اثر یقینی طور پر ایسے افراد کے اوپر پڑے گا جو کہ ارریگولر سچویشن میں ہیں اور اپنی سچویشن کو ریگولرائز کرنا چاہتے ہیں۔ اگر ہم اس لیٹر کی لینگویج پہ جائیں تو اس میں جو اس کی لینگویج ہے وہ بذات خود بڑی مضحکہ خیز ہے، جیسے کہ اس میں پہلے ہی فقرے میں لکھا گیا ہے ان دا بیک ڈراپ آف نیشنل سیکورٹی کنسرنس۔ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں اگر انہیں ازائلم اپلائی بھی کی ہوئی ہے تو وہ کس طرح سے ایک نیشنل سیکورٹی کنسرن بن سکتے ہیں پاکستان کے لیے؟ کیا اوورسیز پاکستانیز محب وطن نہیں ہیں؟ کیا وہ پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں؟ جبکہ دیکھا جائے تو اوورسیز پاکستانیز سب سے زیادہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں بیرون ملک سے پاکستان کے لیے، جو پاکستان کی اکانومی کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستانی ایکسپورٹس سے بھی زیادہ اوورسیز پاکستانیز ریمیٹنسز بھیج رہے ہوتے ہیں پاکستان کے اندر۔ تو اس قسم کی جو نوٹیفیکیشنز ہیں ان سے ان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ جہاں تک ہمیں سمجھ آتی ہے اکثر افراد کو یہاں پہ، تو بنیادی طور پہ شاید موجودہ حکومت جو پاکستان کے اندر ہے اس کو یہ خدشہ ہے یا خوف ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ اس حکومت کی مخالفت کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ بات کافی حد تک ٹھیک بھی ہو۔ پاکستان کے اندر جو موجودہ پولیٹیکل ٹرموائل چل رہا ہے، اگر اس کے سیناریو میں دیکھا جائے جس میں بار بار اوورسیز پاکستانیز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ان کی حب الوطنی کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، تو اگر اس نوٹیفیکیشن کو ہم اس سیناریو میں دیکھیں تو ہمیں سمجھنے میں کافی آسانی رہے گی۔ اوورسیز پاکستانیز کسی بھی طرح سے کوئی سیکیورٹی رسک نہیں ہے پاکستان کے لیے، بلکہ وہ پاکستان کی ترقی میں اپنا پورا حصہ ڈالتے ہیں اور ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہاں پر میں تھوڑا سا ذکر کر دوں جو پاکستانی ایمبیسیز کا کردار ہے اس کے بارے میں بھی۔ تو دوستو، پاکستانی ایمبیسیز میں جو افراد کام کرتے ہیں، یہاں پہ جو عملہ ہے، ہم نے دیکھا ہے روایتی طور پر اور تاریخی طور پر وہ پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ بہت مخلص ہے اور ہر طرح سے ان کی مدد کرنا چاہتا ہے، اور یقیناً اگر ایسا کوئی نوٹیفیکیشن آتا ہے تو ان کی کبھی بھی یہ خواہش نہ رہی ہے اور نہ ہے کہ وہ پاکستانی کمیونٹیز کے لیے کوئی مشکلات پیش کریں۔ تاہم وہ مجبور ہیں، حکومت پاکستان کی طرف سے ایک ایسا نوٹیفیکیشن آ گیا ہے جس کی وجہ سے وہ لوگوں کی خدمت کرنے سے، پاکستانیوں کی مدد کرنے سے قاصر ہیں۔ ہم ان کو بالکل مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے، وہ خود اس قسم کے نوٹیفیکیشن سے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ تو دوستو، جو سب سے بڑی بات ہے کہ اکثر جو ایسے افراد جو ازائلم اپلائی کرتے ہیں ان کے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ شاید پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، لیکن اگر ہم اس نوٹیفیکیشن کو دیکھیں تو یہ بذات خود جو نوٹیفیکیشن ہے یہ پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہسائی کا باعث بن رہا ہے، اور اس سے پاکستان کی بہت زیادہ بدنامی بھی ہو رہی ہے۔ تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ وہ پالیسی میکرز جنہوں نے یہ مضحکہ خیز نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے وہ اس کے اوپر، اور خاص طور پہ حکومت پاکستان، اس کے اوپر نظر ثانی کرے اور اس نوٹیفیکیشن کو جلد سے جلد واپس لے، کیونکہ یہاں پہ جو بہت بڑی ایک پاکستانیوں کی تعداد ہے وہ اس نوٹیفیکیشن کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہوگی، ان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یورپ کے اندر، دنیا کے دیگر ممالک کے اندر بھی امیگریشن کے قوانین میں بڑی سختی لائی جا رہی ہے،
اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پاکستانی جو مختلف قوانین وہ پیش کر رہے ہیں تاکہ لوگ اپنی سچویشن کو ریگولرائز کر سکیں. تو اگر کوئی ایسا نوٹیفیکیشن آتا ہے جس سے پاکستانیوں کو پاسپورٹس کے اصول میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو یہ وقت گزر جائے گا اور بہت سارے جو پاکستانی ہیں وہ ان مختلف پالیسیز سے جو شاید فیوچر میں اویلیبل نہیں ہوں گی ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے اور اپنی سچویشن کو ریگولرائز نہیں کر سکیں گے. تو ضرورت ہے کہ اس قانون کو اس ڈیسیجن کو فوری طور پر واپس لیا جائے اور پاکستانیوں کو جن پاکستانیوں کو اپنا پاسپورٹ حاصل کرنا ہے یا اس کی تجدید کروانی ہے آسان بنیادوں کے اوپر ان کو پاسپورٹس ایشو کیے جائیں. تو دوستو آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.